परेशानी का शिकार है और एस्टेब्लिशमेंट भी डील करने के लिए डेस्परेट है। यानी एस्टेब्लिशमेंट को बहुत जल्दी है कि कोई डील बन जाए इमरान खान साहब के साथ और किसी किस्म की गारंटी एस्टेब्लिशमेंट को मिल जाए कि फलां बंदे को और उसके ओहदे को इमरान खान साहब नहीं छेड़ेंगे, या इमरान खान साहब इन लोगों को जेलों में नहीं डालेंगे, या इमरान खान साहब इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेंगे, या मामलात को उस नहज पर नहीं ले जाएंगे जहां पे मामलात हुकूमत के हाथ से निकल जाए। देखें, जो पाकिस्तानी इमरान खान के बगैर इतनी बड़ी तादाद में निकलते हैं, लाखों की तादाद में बाहर आ जाते हैं, यानी इमरान खान जेल में है और आज भी जब वो जेल से कॉल देते हैं तो इतना खौफ फैल जाता है कि ये हुकूमत सारे इलाके खुद ही बंद कर देती है, हर तरफ कंटेनर लगा देती है। हुकूमत इतनी खौफजदा है कि उन्हें पता है कि लाखों लोग उसकी कॉल पे निकलते हैं उसके बगैर, लीडरलेस। यहाँ पे जितने लीडर बाहर मौजूद हैं ये सारे रल के जलसा कर लें और इमरान खान साहब जेल से कॉल दे दें और जलसा गाह को सिर्फ भर दें और खुद वहां पे आए भी ना, तो कोई इनका मुकाबला इमरान खान के साथ है ही नहीं। कंटेनर्स इस बात का सबूत हैं, आंसू गैस इस बात का सबूत है, जुल्म जबर फस्तायत और घरों पर पड़ने वाले छापे इस बात का सबूत है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत इनके काबू में नहीं आ रही। अब इन्हें इस बात का आइडिया है कि इमरान खान को छोड़ा तो वो अपनी मकबूलियत से एक तहरीक बनाएंगे और वो तहरीक इन सारों को बहाकर ले जाएगी। इमरान खान साहब ने अपने साथियों से जो बातचीत की थी, उन्होंने कहा था देखो मैं अपने मामला तो माफ़ कर देता हूँ, मेरे साथ जो किया गया, मेरे पे कातलाना हमले हुए, मेरे साथ मेरी फैमिली के साथ जुल्म और जबर किया गया, वो तो मैं माफ़ कर देता हूँ, लेकिन पाकिस्तानियों के साथ जो किया गया, जो शहीद अरशद शरीफ के साथ हुआ, जो बाकी सहाफ़ियों के साथ हुआ, जो बाकी पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ हुआ, उसका जवाब कौन देगा? और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसका जवाब ना लिया तो ये सवाल बार बार खड़े होते रहेंगे, ये जुल्म फिर रुकेगा नहीं, ये हमेशा चलता ही रहेगा। इसमें आप एक और चीज़ देखें ना कि इमरान खान इस दफ़ा मांग क्या रहा है। देखिए, नॉर्मली होता यह है कि जब भी कोई लीडर गिरफ्तार होता है ना, तो इसके दो तीन फैक्टर्स होते हैं ना, दो तीन चीज़ें होती हैं, पॉसिबिलिटीज जो वो लीडर मांगेगा। नॉर्मली लीडर डील मांगते हैं कि यार हमारी जान छोड़े, हमें जेल से निकालें। जब लीडर गिरफ्तार होता है तो वो हुकूमत, सियासत, ये चीज़ें भूल जाता है। उसकी पहली प्रायोरिटी होती है कि वो जेल से निकल जाए। इमरान खान की ये प्रायोरिटी है ही नहीं। दूसरी प्रायोरिटी होती है कि मुझे हुकूमत मिल जाए, मैं डील कर लूँ किसी तरह, मुझे हुकूमत में शामिल कर लिया जाए। इमरान खान ना तो आज़ादी मांग रहा है, ना डील मांग रहा है, ना हुकूमत मांग रहा है। इमरान खान मुल्क मांग रहा है। उसे पाकिस्तान का कब्जा चाहिए वापस, कि पाकिस्तान की आवाम पाकिस्तान का फैसला करेगी। ये बंद कमरों के अंदर फैसले नहीं होंगे। ये 4-6 बंदे बैठ के इतने ज़हीन नहीं है कि ये बैठे और बैठकर पाकिस्तान का फैसला कर दें, और ये इतने कोई शातिर और इतने तेज़ दिमाग भी नहीं है कि ये सही फैसला कर दें और पाकिस्तान चल पड़े। अगर बंद कमरों के फैसलों से पाकिस्तान चलना होता ना तो अब तक चल गया होता। इंडिया को पागल थोड़ी है कि वहाँ पे उन्होंने जमहूरियत रखी हुई है और उन्होंने इदारों को कंट्रोल में रखा हुआ है। क्या यूरोप पागल है? क्या अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप वहाँ पे उन्होंने आने दिया, वहाँ की एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इलेक्शन जीत कर आया? क्या वो सारे पागल हैं? भाई, सबको इस बात का आइडिया है कि अवाम का जो इज्तमाई शऊर है उसका मुकाबला चंद लोगों के दिमाग नहीं कर सकते। तो लोगों को ये डिसाइड करने दें कि वो यहाँ पे किसकी हुकूमत देखना चाहते हैं और किस तरह के फैसले करना चाहते हैं। तो फ़र्क सिर्फ इतना है कि इमरान खान अब हुकूमत नहीं मांग रहा, इमरान खान अब मुल्क मांग रहा है। और यही असल मसला है कि मुल्क जो है वो कब्जे में है। लंबे अरसे से पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने इसको अपनी ग्रिप में लिया हुआ है, मुल्क का कब्जा छोड़ते नहीं है। इमरान खान मुल्क का कब्जा मांग रहा है और पाकिस्तान के अवाम को सारा मसला ही समझ आ गया है। यानी मैं आपको बताता हूँ, पहले हमें लोग मिलते थे ना, वो पूछते थे की बनेगा, पूछते थे भाई क्या बनेगा, क्या होगा। अब लोग मिलते हैं, वो बताते हैं कौन रिस्पॉन्सिबल और ये मुल्क यहाँ तक क्यों पहुँचा, और वो ये भी बताते हैं कि इसका हल क्या है जब तक आप इदारों को उनकी डोमेन में वापस नहीं भेजेंगे। देखिए, मैं कोई नफरत नहीं फैला रहा इसमें, ये बात आप जहन में रखें। ये सारे इदारे हमारे हैं क्योंकि हम इनको टैक्स देकर पालते हैं। सारे इदारों को हम टैक्स देते हैं। हर मुल्क के अंदर इदारे होते हैं, फौज होती है, एजेंसियां होती हैं, सारे मौजूद होते हैं। हमारे पास भी होने चाहिए, लेकिन उनका अपना रोल है, उसके अंदर होने चाहिए। वो अपने रोल के अंदर रहे, देखिए उनको कितनी इज्जत मिलेगी। लेकिन जब वो अपने रोल से निकलते हैं, ये भी मैं करूंगा, वो भी मैं करूंगा, वो भी मैं करूंगा, मैं 1.5 से आना हूं, तो वो फिर नहीं होता ना। काम भी खराब हो जाता है, इज्जत भी खराब हो जाती है। अभी तक ये सारी चालाकी क्योंकि नवाज शरीफ और जरदारी साहब के खिलाफ दिखाई जाती थी तो वो फंस जाते थे। इमरान खान जो है वो उसकी पसली मुख्तलिफ है, वो आउट ऑफ द सिलेबस आ गया, वो नहीं फंस रहा, वो इस चक्कर में नहीं आ रहा कि ठीक है मैं अंदर हूं तो अंदर हूं, मैं ये बात नहीं मानूंगा। नादरीन, एक और बहुत बड़ी खबर है और वो खबर अमेरिका से आई है। ये ओवरसीज पाकिस्तानियों के हाथ में एक बहुत बड़ा हथियार है।
اور اس ہتھیار کو انہوں نے بنایا تھا گزشتہ سال، یعنی گزشتہ سال اوورسیز پاکستانیوں نے ایک بڑا زبردست ہتھیار بنایا تھا، لیکن وہ ہتھیار استعمال نہیں ہوا ابھی تک. اور یہ جو ہتھیار ہے اس کو جو بائیڈن کے دور میں انہوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی، انہیں کامیابی نہیں ہوئی. اب ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے دور میں پہلی میٹنگ ہوئی ہے اس ہتھیار کے معاملے میں، اور میری بات ہوئی کیونکہ مجھے خبروں کے اندر یہ ملا. میں ایک دو سورسز سے بات کر رہا تھا، پھر میں نے خبروں کے اندر دیکھا تو یہ ہتھیار پڑا ہوا تھا. جب میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا یہ ہمارا پلان ہے، ہم اس ہتھیار کو اب آزمانے لگے ہیں اور یہ بڑا تگڑا ہتھیار ہے. امریکہ کے اندر جتنی محنت کی ہے اب تک حکومت نے ساری کی ساری رڑ جائے گی. محسن نقوی وہاں پہ جتنا مرضی رہیں گے وہ محنت کام نہیں آئے گی، کیونکہ امریکہ کے اندر ایک فورینزک تحقیقات ہوئی ہیں، باقاعدہ ایک رپورٹ بنی ہے. وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ کیا ہوا. جب 9 مئی ہوا نا پاکستان میں، تو 9 مئی والا جو بیانیہ ہے نا حکومت کا یا اسٹیبلشمنٹ کا، وہ پوری طرح وڑھنے لگا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا ہوا ہے، بار بار کہا ہوا ہے کہ 9 مئی ہم نے نہیں کیا، لوگوں کو اکسا کر پہنچایا گیا ان جگہوں پہ، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ خود ہی جلاؤ گھراؤ کر کے فوٹیج غائب کر دی گئی اور پاکستان تحریک انصاف پہ الزام لگا کے پارٹی کو توڑ دیا گیا، پارٹی کو فیتی فیتی کر دیا گیا. ہزاروں کارکن گرفتار کر لیے گئے، خواتین کو گرفتار کر لیا گیا، انسانی حقوق کی پامالیوں کے لیے 9 مئی کا لفظ استعمال کیا گیا. یہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا کہنا ہے. اب پوری ایک فورینزک انویسٹیگیشن ہوئی ہے امریکہ میں، اور انہوں نے شواہد حاصل کیے ہیں سارے کے سارے پاکستان سے. اچھا، یہ جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ 25 لوگوں کے انٹرویوز ہیں جو براہ راست اس کے اندر ملوث ہیں. اس کے اندر کچھ ایسی فوٹیج موجود ہے جو آپ نے آج تک نہیں دیکھی. اس میں کچھ ایسی فوٹیج بھی ہے، جب یہ رپورٹ تیار کی گئی تو اس کے بیک گراؤنڈ میں کچھ ایسی فوٹیج بھی ہے جو شاید آپ آئندہ بھی نہ دیکھیں، اور کچھ ایسے لوگوں نے دی جنہوں نے اس کو غائب کیا تھا فوٹیج کو، اور وہ وہاں پہنچ گئی اس شرط کے اوپر کہ آپ اس کو اپنی رپورٹ بنانے کے لیے ضرور دیکھیں، لیکن آپ اس کو کبھی پبلک نہیں کریں گے، یہ کانفیڈینشیل رہے گی. اب معاملہ یہ ہے کہ پورا کا پورا فورینزک ہوا ہے اور ایک انویسٹیگیشن موجود ہے، اور ایک پروفیشنل انویسٹیگیٹو فرم ہائر کی گئی تھی امریکہ میں اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے. اس میں ایف بی آئی کا ایک فارمر ڈائریکٹر جو ہے اس سے یہ ساری انویسٹیگیشن کروائی گئی تھی. میں اس کی ساری تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا. اور یہ وہ ڈائریکٹر ہے جس نے ایران کے اندر ایک بہت بڑا ایشو ہوا تھا کو کا، وہاں پہ انہوں نے تحقیقات میں اس کی انویسٹیگیشن انہوں نے کی تھی. تو یہ ٹیم بڑی پروفیشنل ٹیم ہے، انہوں نے پوری اس کے اوپر ایک رپورٹ بنائی ہے. اب وہ جو بائیڈن کے ٹائم پہ تو کام آنی نہیں تھی، اب ان کی کریڈیبلٹی ہے. اب یہ رپورٹ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے دور فٹافٹ پیسے چاہیے اور میں یہ سامنے رکھی جائے گی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے، اور اس کو دوبارہ سے لانچ کیا جائے گا عالمی میڈیا کے اندر اور عالمی اداروں کے اندر. اس میں فوٹیج بھی ہے، کچھ فیملیز کے انٹرویوز بھی ہیں، کچھ وکٹمز کے انٹرویوز بھی ہیں براہ راست، اور کئی ایسی ویڈیوز ہیں جو صرف انہی کے پاس ہیں. تو یہ ناظرین ایک بڑی خبر ہے، اور یہ ایک نیا ہتھیار ہے جس کو اوورسیز پاکستانی آنے والے دنوں میں استعمال کر سکتے ہیں. میں نے جب ان سے بات کی تو انہوں نے کہا جی بالکل ہمارے دماغ میں یہ چل رہا ہے، اس کو کس وقت استعمال کرنا ہے اس کے اوپر ہماری ایک میٹنگ ہوگی، ہم آپس میں اس کے اوپر مشاورت کریں گے، پھر ہم آپ کو بتا پائیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کب کرنا ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ تیاریاں کر رہی ہیں لاہور میں جلسے کے لیے. لاہور کی انتظامیہ اجازت ہی نہیں دے رہی جلسے کی. یعنی ایک طرف یہ کہتے ہیں پاکستان میں جمہوریت ہے، ساتھ میں یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں سب کو حقوق حاصل ہے. مریم نواز روزانہ کسی نہ کسی تمبو کے اندر چلی جاتی ہیں، جا کے وہاں چند اپنے کارکن بٹھا کے، چند اسٹوڈنٹ بٹھا کے، ماحول سا بنا کے سرکاری افسروں کا، تو وہاں ایک جمگٹا سا لگا کے تو کاروائی ڈال کے نکل جاتی ہیں. اب وہ جو کاروائی ہے وہ ٹک ٹاکرز قسم کی کاروائی ہے، وہ کاروائی وہاں ڈالتے ہیں اور نکل جاتی ہیں. مقبولیت تو ہے نہیں ان کے پاس، پبلک میں یہ جا نہیں سکتے، جب جائیں گے تو ان کو لگ پتہ جائے گا. ادھر عالیہ حمزہ جو ہے وہ اندرون شہر میں گھوم رہی ہیں، جہاں پہ انہوں نے حمزہ شہباز کو عبرتناک شکست دی تھی، لیکن جعلی فارم 47 کے اوپر حمزہ شہباز کو MNA بنا دیا گیا. اب عالیہ حمزہ صاحبہ نے یہ شکست یاد رکھیے گا جیل سے بیٹھ کر دی تھی، اور ان کی بیٹی نے اور دیگر کارکنوں نے وہاں پہ کمپین کی تھی. اب آپ اس بات پہ آئیں کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو گرفتار کرنے کے لیے 20-25 پولیس والے پہنچ گئے، 3-4 ڈالے شالے لے کے وہ آگے گرفتار کرنا ہے. تو وہاں پہ کارکن اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کہا جی کسی صورت ہم گرفتار نہیں ہونے دیں گے. پھر پولیس نے کارکنوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تو عالیہ حمزہ ڈٹ گئی، انہوں نے کہا جی میں یہاں سے جاؤں گی نہیں جب تک پولیس نہیں جائے گی، میں اپنے کسی کارکن کو گرفتار نہیں ہونے دوں گی. تو یہ 1 سال کے قریب جیل کاٹ کر آنے والی خاتون کا حوصلہ ہے، اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے پھر پکڑنا ہے پکڑ لو، میں اپنے کارکنوں کو اندر نہیں ہونے دوں گی. یہ پاکستان کے اندر جو سیاست کے ڈائنامکس ہیں نا وہ بدل رہے ہیں.
اب کارکن کی اہمیت بہت بڑھتی چلی جا رہی ہے، کارکنوں میں شعور بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور کارکن اپنی طاقت بھی پہچان رہے ہیں، اور پولیس کا ڈر ختم ہو رہا ہے۔ گولیاں تک تو چلا دیا آپ نے لوگوں کے اوپر، تو پھر لوگوں کو اس طرح خوف نہیں رہتا جیسے لوگ پہلے خوف زدہ ہو جاتے تھے۔ پولیس کا جو خوف ہے وہی انہوں نے ختم کرنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، ایک اور